مرشدنا ومولانا عارف بالله حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ حکیم احمد اختر صاحب دامن برکاتہم کے اشعار ہیں. عنوان ہے منقبت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. سیادی دام پوشیدہ جمال حق تابانی سیادی دام پوشیدہ جمال حق تابانی صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی سیادی دام پوشیدہ جمال حق کی تابانی صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی سیادی دام پوشیدہ خدا دیدہ نظر کو چونکہ دیکھا تھا صحابہ نے خدا دیدہ نظر کو چونکہ دیکھا تھا صحابہ نے خدا دیدہ نظر کو چونکہ دیکھا تھا صحابہ نے وہ ایمان آج کیسے پا سکے گا کوئی ربانی وہ ایمان آج کیسے پا سکے گا کوئی ربانی صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی سیادی دام پوشیدہ مبارک ان کی آنکھوں کو کہ جن آنکھوں نے دیکھے تھے مبارک ان کی آنکھوں کو کہ جن آنکھوں نے دیکھے تھے مبارک ان کی آنکھوں کو کہ جن آنکھوں نے دیکھے تھے نبی کے چہرے انور پہ جلوہ ربانی نبی کے چہرے انور پہ جلوہ ربانی وہ ایمان آج کیسے پا سکے گا کوئی ربانی سیادی دام پوشیدہ جنہوں نے مال و زر بھی آبرو بھی جان بھی دے دی جنہوں نے مال و زر بھی آبرو بھی جان بھی دے دی جنہوں نے مال و زر بھی آبرو بھی جان بھی دے دی کوئی جانے گا کیا ان کا مقام کیف احسانی صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی سیادی دام پوشیدہ ہمیشہ ہر صحابی راہ سنت کا تھا شیدائی ہمیشہ ہر صحابی راہ سنت کا تھا شیدائی
وہ دیوانے تھے لیکن خاک پا تھی ان کی فرزانی، وہ دیوانے تھے لیکن خاک پا تھی ان کی فرزانی، صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی، سیاہ دیدہ میں پوشیدہ خدا ان سے ہے راضی اور وہ رب سے ہوئے راضی، خدا ان سے ہے راضی اور وہ رب سے ہوئے راضی، شہادت اس حقیقت پر ہے خود آیات قرآنی، شہادت اس حقیقت پر ہے خود آیات قرآنی، صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی، سیاہ دیدہ میں پوشیدہ صحابہ کی حیات با وفا تاریخ ایمان ہے، صحابہ کی حیات با وفا تاریخ ایمان ہے، جو اختر دے رہی ہے رات دن پیغام ایمانی، جو اختر دے رہی ہے رات دن پیغام ایمانی، صحابہ کے دلوں کو جس نے بخشا نور یزدانی، سیاہ دیدہ میں پوشیدہ جمال حق کی تاریخ۔